بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، آج میں آپ کو شب رات کے حوالے سے ایک ایسا وظیفہ بتاؤں گا کہ جس کے کرنے سے آپ کی تمام مشکلات ایک وظیفے سے حل ہو جائیں گی۔ وظیفہ بہت ہی زیادہ آسان ہے اور اس وظیفہ کو آپ کسی بھی وقت کر سکتے ہیں۔ تو بڑھتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف، لیکن اس سے پہلے میں آپ سے یہی کہوں گا کہ آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ وظیفے کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ کسی بھی وقت 100 بار لا حول ولا قوت الا باللہ کی تلاوت کریں، اور مشکل کو آپ نے ذہن میں رکھتے ہوئے یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ تو آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ عزوجل ایک بار کے عمل سے آپ کی مشکل حل ہو جائے گی۔ یہ وظیفہ بہت ہی زیادہ پر اثر ہے، آپ اسے شب رات کے علاوہ عام دنوں میں بھی کر سکتے ہیں۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔